बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हवाले ज़ारा के साथ आपका मेज़बान महर सिमाब एक बार फिर हाज़िर। नाज़रीन, जिस तरह के हवाले ज़ारा में हम बात करते हैं हज़ारा के मसाइल की, तो इसी सिलसिले में आज हम मौजूद हैं अयूबिया और नथिया गलियात में आए हुए हैं। लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए रमज़ान मुबारक में भी तो अक्सर औक़ात यहाँ पर टूरिस्ट जो थे काफ़ी तादाद में यहाँ पर आते थे, रमज़ान गुजारते थे। लेकिन इस वक्त जैसे कि कोविड-19 की वजह से जो कोरोना वायरस जो पूरे मुल्क को अपनी लपेट में लिया हुआ है, उस वजह से मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर अयूबिया या नथिया गली में बहुत ही कम टूरिस्ट इस साल यहाँ पर इस साइड पे आए हैं। तो जिस तरह के अभी आगे गलियात में पाबंदी भी लगाएगी, आने वाले 8 से तकरीबन 16 तारीख तक जो 8 दिन यहाँ पर लॉकडाउन होने जा रहा है, उसमें बिल्कुल टूरिस्ट यहाँ पर ईद के दिनों में नहीं आ सकते। ये वो जगह है, मैं आपको बताता हूँ, जो मेरे बैग पे अगर कैमरा मैन दिखाता जाए तो यहाँ पर लोगों की अगर रमज़ान भी होता तो एक रश होती थी। लेकिन मैं आज देख रहा हूँ यहाँ पर मकामी लोग कुछ घूम रहे हैं जो कि इंतज़ार कर रहे हैं, कुछ सियाह हैं यहाँ पर, उनका रोज़गार जो बता हुआ है आपके मकामी लोगों का वो यहाँ पे आए हुए टूरिस्ट से होता है। लेकिन मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी तादाद में यहाँ के मकामी लोग घूम फिर रहे हैं, तो उनके क्या हालात हैं, वो कैसे ये दिन गुजार रहे हैं, हम उनसे पूछेंगे। इस वक्त हमारे साथ यहाँ पर 2 भाई हैं जो कि मेहनत मजदूरी के लिए यहाँ के लोकल मुकामी लोग हैं, टूरिस्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। तो उनसे पूछते हैं कि वो जैसा कि हर साल आया इन दिनों में यही हाल होता है या इस दफ़ा जो है बहुत ही ज़्यादा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। क्या नाम है? सैफुर रहमान नाम है मेरा। सैफुर रहमान, आप कहाँ के रहने वाले? मैं नथिया गली। नथिया गली जी। तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ, अगर हम पिछले साल भी यहाँ पे आए थे, हम आते रहते हैं रमज़ान मुबारक में, यहाँ पर बहुत लोग होते हैं। लेकिन यहाँ पर आज मैं देख रहा हूँ आप मुकामी लोग या 1-2 टूरिस्ट है, ये क्या वजह है? ये इसके पहले जो रमज़ान गए हैं उसमें तो काफ़ी रश होती थी, तो ये कोरोना वायरस की वजह से जो है कम हो गया और कारोबार में हमारे जो है बहुत कमी आ चुकी है। तो इसकी वजह से लेफ्ट शेयर भी जो है पिछले रमज़ान में चलती थी, अभी ये भी बंद है, क्योंकि मकाम जो सियाती मकाम थे, जो लोग घूमने के लिए आते थे, वो उनको तो उधर से आने ही नहीं देते। तो यहाँ जो आते हैं 2-3 लोग आते हैं, बस उनके साथ हमारा जो हुआ तो ठीक है, दिहाड़ी लगी तो ठीक है, नहीं तो नहीं लगी। तो मैं यहाँ देख रहा हूँ आप मुकामी लोगों का फिर और कोई रोज़गार ही बस रोज़गार बस यही रोज़गार है। कितने लोग हैं? मैं काफ़ी तादाद में, लेकिन कितने लोग इस यहाँ पर जो आप जैसे आप यहाँ पर फोटोग्राफी का काम करते हो, कोई यहाँ पर वो मुख्तलिफ़ किस्म के कारोबार आप मेहनत मजदूरी कर रहे हो, कितने मुकामी लोग का यहाँ पे कारोबार मुतासर हुआ? मैक्सिमम यहाँ का जो है ना 3 से 4 हज़ार जो आवाम है हमारी यहाँ की, जो यहाँ से कमा के जो अपने चूल्हा जलाती है, मतलब गलियात और पूरे गलियात में। और इस टाइम रमज़ान में जो है वो नहीं आ सकते क्योंकि होटल वगैरह बंद है, इसलिए वो नहीं है। हालांकि के बाद जो है वो आएंगे तो वो क्या करेंगे, क्योंकि जो है लॉकडाउन फिर जो लगवाने वाले हैं तो लग जाएगा, तो उसके बाद तो हम भी नहीं आएंगे क्योंकि पाबंदी हो जाएगी यहाँ। अच्छा, लॉकडाउन में जिस तरह की हुकूमत तो कहती है हम रिलीफ देती है, तो आया आप लोगों को आज तक कोई यहाँ पर आपकी जो मुंतखब नुमाइंदगान है, MNA MPAs, कोई आपको सहूलत कुछ मिली है? ऐसे आज दिन तक कुछ नहीं मिली है। जो आटे हम लेते हैं 20 किलो, वो यहाँ 1400-1500 रुपये में मिलता है। गरीब आदमी 200-300 दिहाड़ी लगाने वाला वो कहाँ से लेगा? मतलब आपको यहाँ पर हुकूमत की तरफ से भी या कोई रिलीफ नहीं मिला? यहाँ जब ज़रूरत पड़ती है उनकी तब भी हमारे पास नहीं आते। जब हमें जो चेयर लिफ्ट हमारी लगी हुई है, इसके बारे में उन्होंने कुछ नहीं कहा। सन पेंट की लगी हुई है, अभी तक डोलियाँ वही चल रही हैं। यहाँ के जो मकामी जो चला रहे हैं इसे, उनके तो हम वेलकम करते हैं कि इतने उनके जो है दिल है जो इसको चला रहे हैं। ठीक है, सियाती हमारे आते हैं, वो देख के इसको कहते हैं ये सन पेंट की लगी हुई है चेयर लिफ्ट, तो इसमें क्या बैठे। यहाँ से वैसे ही घूम फिर के ट्रैक पे चले जाते हैं, वहाँ से ही वापस चले जाते हैं। लिफ्ट का उनका रुझान ही नहीं होता, क्योंकि देख के इसको ना तो बंदे का दिल ही भर जाता है। बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। अच्छा, आप यहाँ पर मजदूरी करते हैं? जी जी। कब से कर? ये तकरीबन 22-23 साल हो गए हैं सर। 22-23 साल। जी जी। तो जैसा कि मैं अभी भाई ने भी आपकी बात की, तो क्या मतलब कोरोना वायरस की वजह से रश कम हुई है रमज़ान की वजह से, लेकिन जैसा कि पिछले साल में भी हम रमज़ान में यहाँ पे आए थे, बहुत रश थी, जगह भी नहीं थी, तो क्या वजह है? ये सर कोविड-19 की वजह से ये रश में कमी आ गई है, और पहले तो तकरीबन अच्छे खासी रश होती थी रमज़ान और मुबारक में भी, तो उसके बाद ये जब से ये शुरू हुआ है कोविड, तो इसकी वजह से रश बिल्कुल नहीं है। अभी ये तकरीबन 8-10 दाने लोगों के आते हैं, इस वजह से हम इनसे ज़्यादा हैं तकरीबन। ये जो नौकल काम करने वाले लोग हैं ये ज़्यादा है इनसे, तो इस वजह से जो है ना ये काम वगैरह किसी का भी आजकल नहीं है। जी।
تو آپ کے منتخب نمائندگان یہاں پر حکومت کی طرف سے کوئی ایسا آپ لوگ مقامی لوگوں کا روزگار تو اسی پہ ہے، ٹورزم پہ وابستہ ہے، تو کوئی حکومت کی طرف سے اگر آپ کا کاروبار نہیں ہے، کووڈ آیا تو یہاں پر کوئی ریلیف ملا آپ کو؟ نہیں، بالکل کسی قسم کا بھی نہیں ملا ہے سر. آپ اپنے 1000 روپیہ وہ کہہ رہے تھے کہ وہ دے رہے ہیں تو وہ بھی نہیں ہے. نہیں ملا. چلیں تو اپنے ان نمائندگان سے جو آپ نے منتخب کر کے اسمبلی میں بھیجے ہیں ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ آخر وہ بھی ووٹ لے کر گئے ہیں آپ سے، تو وہ ان کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی سر، ہم تو یہی کہنا چاہیے کہ ہمیں حق دیا جائے ہمارا، کیونکہ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے اتنا، نہ کوئی کام وغیرہ سیکھے ہوئے ہیں، نہ کوئی مسئلہ ہے. سیاح آتے ہیں ان سے ہمارا ہی روزگار ہوتا ہے. تو برائے مہربانی کر کے یہ ہمارے ساتھ کوئی تعاون کیا جائے، کیونکہ ہمارے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ لاک ڈاؤن اگر لگا دیں تو اس کی وجہ سے ہم بہت متاثر ہو گئے. جی ناظرین، بالکل جس طرح کے بھائی کی بھی آپ نے بات سنی، اس طرح یہاں پر میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ رمضان المبارک میں اکثر اوقات یہاں پر بہت رش ہوتی تھی، کیونکہ لوگ رمضان پورا گزارنے کے لیے چھٹیاں لے کے ان ہوٹلز میں یہاں پر رکتے تھے، کیونکہ یہاں کا موسم جو ہے جس طرح کہ دیکھا جائے کافی سرد ہوتا ہے، تو یہاں پر اکثر لوگ رمضان المبارک پوری چھٹیاں گزارتے تھے. تو ان لوگوں کا جو روزگار تھا وہ انہی ٹورسٹ سے تھا جو یہاں پر آتے تھے. لیکن بدقسمتی سے جس طرح کہ کووڈ-19 کا سلسلہ جاری، لیکن اگر میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہاں پر حکومتی ان لوگوں کا جو روزگار اور کچھ بھی نہیں ہے، تو حکومتی کی طرف سے کوئی ایسا ریلیف، یا جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ ہمارے نمائندگان جو ہیں ووٹ لے کے واپس ہی نہیں آئے، تو ان کو بھی چاہیے کہ اپنے علاقوں میں، اپنے جو یہاں پر ان کے ایک پسماندہ علاقہ ہے، تو یہاں پر ان کو ان کا پوچھنا چاہیے. تو حکومت کو بھی ان لوگوں کی طرف دیکھنا چاہیے کہ جن کا روزگار صرف اس ٹورزم پہ، جو ٹورزم بھی آج کل نہ ہونے کے برابر ہے. ناظرین، اس طرح ہم آگے جائیں گے، مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہے گا. ناظرین، اس طرح ہمارے ساتھ ایک اور بھائی یہاں پر جو ہے گارمنٹس کا یا ہینڈی کرافٹس مکس اس کی ایک شاپ ہے، اس سے پوچھیں گے کہ یہاں پر میں دیکھ رہا ہوں بالکل فارغ بیٹھا ہے، تو وہ کیا کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ خیریت و شکر ہے. کہاں سے آپ؟ ہم پشاور سے. اچھا، پشاور سے یہاں پر کام کرتے ہیں. یہاں کام کر رہے ہیں. تو یہاں پر میں دیکھ رہا ہوں کہ جس طرح کے رش کسٹمر وغیرہ نہیں ہے، ٹورسٹ نہیں ہے، تو کیسا کام کیسا چل رہا ہے؟ کام بالکل ہے نہیں، کوئی آئے بھی نہیں ہے کرونے کی وجہ سے، راستے بالکل بند ہیں. اور روزگار یہاں پر آپ کی فیملی کے ساتھ ہے؟ آپ یہاں یہ جو سب فیملی ادھر ہی ہے؟ میرے سب فیملی تو یہاں پر ابھی مطلب آپ گرمیاں یہیں پہ ہوتے ہیں سارے، یہ سردیاں بھی ادھر ہے، سردی میں بھی اچھا یہیں پہ ہوتے ہیں. تو کیسا مطلب کیسے گزارتے ہیں یہاں پر؟ کام نہ ہو، ٹورسٹ نہ ہو، اس دفعہ تو بالکل ہی نہیں آ رہے. صرف چوکیداری کرتے اور کچھ بھی نہیں. دکان حکومت کو کچھ ہے، کچھ ایسا کوئی آپ لوگوں کے لیے کچھ ایسا ریلیف، جیسا کہ آپ یہاں پر رہے ہیں، کوئی مراد ملی، کچھ فیسلٹی ملی آپ؟ بس یہ حکومت خود بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ کام شام ہر چیز. اچھا، ٹورسٹ ابھی امید ہے آگے، کیونکہ عید کے بعد اگر ہوتا ہے تو جیسے کہ رمضان میں ابھی ٹورسٹ آتے ہیں؟ جی آتے ہیں، تھوڑا زیادہ، پہلے زیادہ، پہلے بہت زیادہ. جی اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور یہاں کے مقامی جو یہاں پہ محنت مزدوری کرتے ہیں بھائی موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا کیا روزگار ہے اور کیسے دیکھ رہے ہیں رمضان میں، اور جس طرح کی کووڈ کی وبا پھیلی ہوئی ہے تو ان کا روزگار کیسے جا رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے جی. آپ یہاں کے مقامی؟ جی مقامی ہے یہاں پہ. تو کووڈ بھی ہے، رمضان بھی ہے، تو اکثر اگر اس سے پہلے رمضان میں اگر دیکھا جائے تھا کووڈ کے باوجود بھی یہاں پر رش تھی، تو اس بار میں دیکھ رہا ہوں کوئی ٹورسٹ کی وجہ کیا ہے؟ بس یہی کووڈ کی وجہ سے جو ہے نا بالکل لوگ نہیں آ رہے. ویسے تو ہر رمضان میں یہاں اچھی خاصی رش ہوا کرتی تھی، لوگوں کا نظام چلو مزدور آدمی کی دیہڑی لگ جاتی تھی، لیکن آج کل بالکل یہاں پہ کوئی یہ گھوڑے کی مزدوری؟ یہ گھوڑا میں نے رکھا ہوا ہے، گھوڑے کا کام کرتا ہوں میں یہاں پہ، لیکن بالکل لوگ نہیں آ رہے بالکل ہی. اور یہاں پر مقامی لوگ کیسے مطلب اپنا روزگار جیسے بند ہو گیا بالکل، تو کیسے کھانے پینا یہاں کا ان کا جو اور وسائل ہیں وہ کیسے استعمال ہوتے ہیں؟ صرف اس عجوبیہ سے منسلک ہے یہاں کے مقامی لوگ جو ہے نا، وہ یہاں پہ لوگ آتے ہیں، وہ مزدوری کرتے ہیں، ان کا باقی زندگی کا سارے معاملات چلتے ہیں. لوگ آئیں گے تو ان کا نظام چلے گا، ورنہ یہاں پہ حالات خراب. یہاں پر یہ ہے کہ آپ کے پاس جمع پونجی وہی پہ اپنے گھر سے ہی کھاتے ہوں گے؟ جی بے شک، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے پاس جو جمع پونجی اس سے پہلے کی مزدوری تھی وہ سب لوگ کھا رہے ہیں. ایسے لوگ بھی ہیں جو بالکل جن کے پاس کچھ ہوگا بھی؟ ایسے لوگ بھی ہیں، بے شک ایسے لوگ بھی ہیں جن کے پاس بالکل کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، اور ان کا اپنا سٹاک ختم ہو چکا ہے، کیونکہ یہاں پہ بالکل لوگ نہیں آ رہے یوپیا میں کورونا کی وجہ سے.
تو حکومت آپ کے منتخب نمائندگان یا کچھ ایسا پیکج یا کورونا ریلیف کچھ بھی نہیں, کوئی NGO کچھ بھی حکومت کی طرف سے آپ کو کچھ آج تک ملا ہے؟ اللہ کے سامنے یہاں کچھ نہیں ملا, ایسی کوئی چیز بالکل اس سے پہلے سامنے نہیں آئی. آپ کے جو منتخب نمائندگان یہاں سے جو آپ نے اسمبلی میں بھیجے تو وہ واپس ان سے بھی آپ سے رابطہ, وہ انہوں نے آ کر آپ رابطہ نہیں کیا؟ نہیں بالکل نہیں, ایسے اس چیز میں کوئی اس سے پہلے میں نے کوئی چیز نہیں دیکھی, کسی نے کوئی امداد وغیرہ کا کوئی سسٹم اس سے پہلے نہیں دیکھا ہم نے. جی بالکل عزیز, اس طرح ہم کچھ ٹورسٹ سے بھی دیکھیں گے, یہاں پہ بات کریں گے کہ وہ یہاں پہ آئے ہیں تو کیسا دیکھ رہے ہیں, یہاں پہ جس طرح کے رش بالکل نہیں ہے تو وہ کیا کہتے ہیں. جی عزیز, اس طرح ہمارے ساتھ کچھ یہاں پر بڑی مشکل سے ہمیں نظر آئے ہیں, کچھ چند ٹورسٹ گھوم رہے تھے تو میں تو یوبیا پورا گھوم کے دیکھے, مجھے 3 بھائی یہاں پہ نظر آئے ہیں کہ وہ گھوم رہے ہیں یہاں پہ, ان سے پوچھتے ہیں وہ کہاں سے ہے, کہ میں تو ٹورسٹ یہاں پر دیکھنے کے لیے میری آنکھیں ترس کی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں؟ جی ٹھیک ہے. کدھر سے ہیں؟ سرگودا سے. میں دیکھ رہا ہوں پوری یوبیا میں آپ ہی یہاں پر بالکل گھوم پھر رہے ہو. ہم ہی صبح سے آئے ہیں تو ہم ہی نظر آ رہے ہیں, آپ کو خود کوئی بالکل. ہاں پہلی بار گئے ہیں لیکن مزہ نہیں آیا کہ آدمی ہے ہی نہیں ادھر. آپ پہلے بھی آئے ہیں؟ نہ پہلے نہیں آئے. پہلی بار آئے ہیں؟ ہاں پہلی بار. میں آپ کو بتاؤں, آپ تو ہمارے یہاں پہ ہزارہ میں گیسٹ آئے ہیں, یہاں پر بہت رش ہوتی ہے, پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہو, چاہے رمضان ہو چاہے کووڈ بھی ہو, لیکن اس دفعہ بالکل نظر نہیں آ رہے. چلے اس کو تو چلے, وہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ مری بھی گئے ہوں گے. ہاں مری. ویدر کیسے دیکھ رہے ہیں اور یہاں کا ماحول کیسا؟ ادھر تو پھر بہت اچھا, ادھر تو بہت گرمی ہے ہمارے پاس. ہاں روزہ پکی بات. ہاں پکی بات. صحیح, مطلب ہو رہا ہے. ہاں انجوائے ہو رہا ہے. جیسے روزوں کے لیے یہ جگہ اچھی ہے, چھوڑے باقی چیزیں, لوگوں کو آپ نے کیا کرنا پتہ ہی نہیں چل رہا صبح کا روزہ رکھا ہوا ہے. ہاں کدھر گرمی ہے کیا کچھ بھی. کیا کہیں گے ناظرین کہ ہزارے کی بیوٹی کے بارے میں کیا کہیں؟ بیوٹیفل, پیاری ہے, بہت پیاری, بہت پیارا ہے, بہت جیسے کسی نے خود بنایا ہے ایسے لگتا ہے. بہت حسین نظارہ. اپنے جو آپ کے سرگودا کہ یہ اپنے علاقوں کے لوگ ہیں, ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ کدھر آئیں دیکھیں, ہاں پتہ چلے کہ دنیا ہے, قدرت کے نظارے, قدرت کے نظارے کیا ہیں. جی یہی بتائیں گے. تو گھبرانا نہیں ہے, رش نہیں ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی نہیں ہوتا. یہاں پہ بہت رش ہوتی ہے, اور ہزارہ جو ہے مہمان نواز علاقہ ہے ہمارا. ٹھیک ہے, تو بالکل آپ آئیں, انشاءاللہ آپ کو انشاءاللہ آئیں گے. ابھی تو پھر ایسے ماحول ہی ایسا ہے, لاک ڈاؤن بھی چل رہا ہے تو. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ بہترین, اللہ کا کرم ہے. گھوم کے تھکے تو نہیں ہیں؟ نہیں کدھر اتنی خوبصورت جگہ ہو تو کون گھوم کے تھکتا ہے. مجھے تو بڑی مشکل سے کچھ ٹورسٹ ملے, میں تو خوش ہوا. اصل میں یہ ہے کہ کووڈ کی وجہ سے نا لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے, لوگوں کو آنا بھی نہیں چاہیے. جی جی بالکل. ان علاقوں میں اگر بندہ آئے سفیس پہ درآمد کرے تو وہ بھی آ سکتا. تو ہاں اچھی جگہ ہے نا, بہت زیادہ اچھی جگہ ہے. ویسے بھی آج موسم بھی اچھا ہے, روزہ اچھا گزرا ہے ہمارا تو یہاں پہ, اور دل ہے کہ ابھی اور گھومیں گے یہاں پہ, نیچے مری جائیں گے وہاں روڈ پہ. انشاءاللہ بہترین جگہ ہے, اللہ کرے گا. بھی آئیں گے. جی جی انشاءاللہ آئیں گے. ہم تو کافی آتے رہتے ہیں, چکر وغیرہ لگاتے رہتے ہیں جہاں بھی پروگرام وغیرہ ہو. یہ دوست آئے ہوئے تھے, ان کو گھمانے لے آئے ہیں. وعلیکم السلام. آپ بھی سرگودا سے؟ میں بھی سرگودا سے. پیغام یہ ہے کہ ناظرین رش نہیں, بالکل نہیں, آپ آئیں, موسم انجوائے کریں. بہت بیوٹیفل موسم ہے, پیارا ہے. روزہ رکھے ہوئے پتہ بھی نہیں چل رہا, بہت زبردست موسم ہے. انشاءاللہ آپ بے شک آئیں. رش نہیں ہے, SOPs پہ عمل کریں جو بتائے ہوئے ہیں, مارکس وغیرہ پہ. اس کے علاوہ آپ آئیں, ہم بھی ادھر ہی ہیں. بہت پیارا موسم ہے ماشاءاللہ, بہت زبردست ہے. شکریہ. جی ناظرین, بالکل اس طرح ہم کوشش کریں گے. نتھیا گلی یہاں پر جو افطاری ہونے جا رہی ہے, تھوڑا سا مطلب ٹائم رہ گیا ہے, تو ہم یہاں کے لوگوں سے بات کریں گے کہ یہاں پہ جو ٹورسٹ اکثر آتے ہیں, جو نزدیک علاقوں سے بھی آتے ہیں, دور دراز سے بھی آتے ہیں, صرف یہاں پر افطاری کرنے کے لیے آتے ہیں. ہم کوشش کریں گے ان سے بھی بات کریں کہ اس ویدر میں ان کو افطاری کرنا کیسا لگے. لاک ڈاؤن کے حوالے سے سر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے یہاں پہ 5-6 مہینے برفوں کی وجہ سے کاروبار بند ہوتے ہیں, اور اب کرونا آ گیا تو ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ عید میں یہی ہمارے کام کے دن ہوتے ہیں, چھوٹی عید سے لے کر بڑی عید محرم تک 2-3 مہینے کام. ہم حکومت سے ریکویسٹ کرتے ہیں, حکومت وقت سے, کہ SOPs کے تحت ہمارے کاروبار کو کھول دیا جائے عید میں, جو ابھی 8 سے 16 تاریخ دیے, تو اسی کے بعد یا اسی کے بیچ میں ہمارے لیے خدارہ یہاں پہ تقریباً ڈیلی کے حساب سے 5 کروڑ کے بزنس ہوتے ہیں, ہوٹل اور ریسٹورنٹ اور شاپنگ مالوں کے. تو یہی 2-3 مہینے ہمارے کام ہوتے ہیں. تو ہم حکومت پاکستان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ SOPs کے تحت ہمارے کاروبار کھول دیا جائے. جی ناظرین, جس طرح کہ ہم نے ایوبیا آپ کو دکھایا, ایوبیا میں ٹورسٹ نہ ہونے کے برابر تھے, لیکن یہاں پر نتھیا گلی میں جس طرح میں نے ابھی آپ کو کہا کہ یہاں پر کچھ ٹورسٹ نظر آ رہے ہیں. ایک فیملی آئی ہوئی ہے, یہاں پر شاپنگ کر رہی ہے. ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ وہاں جس طرح کے لاک ڈاؤن بھی ہے, رمضان بھی ہے, تو کہاں سے آئے ہیں اور یہاں کے ویدر کے بارے میں, اور یہاں پر آ کے کیسے انجوائے کر رہے ہیں. کیا لے بیٹا؟ بس ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ السلام علیکم.
कहाँ से आए? एबटाबाद। एबटाबाद से आए? जी। यहाँ पर इस दफ़ा आप आए हैं, रश वश बिल्कुल भी नहीं है। पहले बहुत रश होती थी, चलने की भी जगह नहीं थी, ये दुकान भी फुल हुई होती थी, अभी तो रश बिल्कुल भी नहीं है। आप आए जी। क्यों? वैसे ही लोग नहीं आए, मैं देख रहा हूँ आप बहुत कम है, जितने कम लोग हैं उसमें आप भी यहाँ पे मौजूद हैं। जी बिल्कुल, ये चक्कर लगाने के लिए। हाँ, घूमने के लिए। जी। तो क्या कहेंगे यहाँ पर टूरिस्ट जो नहीं आ रहे, कोविड भी है, तो एहतियाती तदाबीर का पता है कैसे? जी बहुत अच्छा कर रहे हैं, नहीं आ रहे, हम लोग भी आज वैसे आ गए हैं। तो आना बिल्कुल भी नहीं चाहिए, मास्क लगा के रखना चाहिए, गले भी नहीं मिलना चाहिए। और सोशल डिस्टेंस भी होना चाहिए। जी बिल्कुल, 20 सेकंड के लिए हाथ भी धोएं, गले किसी से ना मिलें, बस अपना ख्याल रखें। मतलब आप इसलिए आए कि आपको पता है कि मैं 120 पे अमल दरामद यहाँ पे करूँ? जी करूँगा। माशाल्लाह बातों से पता चल रहा है कि आप अमल दरामद कर रहे हो। जी बिल्कुल। तो यहाँ पर और जो टूरिस्ट आना चाहते हैं, जैसे अभी आगे लॉकडाउन भी होने वाला है 8 से 16 तारीख तक, फिर ईद भी घर में होगी, जी बिल्कुल। आपने कहा कि पहले ही घूमा। हाँ मैंने कहा पहले ही घूमा। क्या पैगाम देना चाहेंगे आपको जानने में? कुछ नहीं, बस घर में रहें, सेफ रहें। और आप घूम रहे हो, कह रहे हो घर में रहो? मैं एहतियाती तदबीर कर रहा हूँ ना, साथ साथ में। वो नहीं करते? वो नहीं करते, मास्क भी नहीं लगाते हाथ में। जी। पैगाम दो ना अच्छा सा, फिर ईद के लिए ईद आराम से घर में क्या करें, क्या करना है अब लॉकडाउन में? अब लॉकडाउन में ईद घर में ही होगी, और ईद पे रात को हम लोग बाहर भी सही नहीं, चांद रात पे बाहर भी नहीं निकल सकेंगे, ईद गर्मी से ही गुजरेगी। शॉपिंग वगैरह पहले करके पहले कर। आपने क्या लिया ईद के लिए? कुछ लिया? जी। आपने क्या लिया? मैंने कुर्ता कमीज लिया है। ले लिया? जी। तैयारी कर ली है? जी मैंने तैयारी सारे कुछ रख के रेडी कर लिया है। जी। और भाई भी? जी ये किया। ये वाले बड़े हैं वो? जी। उनके लिए उन्होंने लिया, आपने दोनों ने लिया है। सारे अस्सलाम। कैसे हैं? ठीक। क्या लगते हैं आप? भाई। भाई है? जी। तो उन्होंने आपको सख्ती करते होंगे घर में भी ना कि मास्क वगैरह पहनना? जी जी करते हैं, सब करते हैं। तो पहले अच्छा नथिया गली में आप पहली बार आए, इससे पहले भी आए? पहले भी आए हैं। पहले भी आए। जी। कैसे देख रहे, रश नहीं है यहाँ पे, फैमिलीज? हाँ रश नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है इस बार। शॉपिंग वगैरह की? जी किया। क्या लिया? इन्होंने ईद की- लिया। अभी ईद के लिए यहाँ से कर लिया। करेंगे या एबटाबाद से करेंगे? वो कर लिया एबटाबाद से। कर लिया? जी कर लिया तो पहले। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ आप घूम रहे हैं, तो क्या लेना है, क्या ले रहे हैं? हम लोग आसान बस वैसे ही झूले वगैरह ले रहे हैं। अच्छा कोविड है, यहाँ पर रमज़ान भी है, तो यहाँ पर टूरिस्ट नहीं आ रहे, जिस तरह की गवर्नमेंट ने भी कहा है कि आप लोग यहाँ पे आएंगे तो एहतियाती तदाबीर करेंगे, लेकिन आगे तो बंद ही होने वाला है टूरिज़म यहाँ पर गलियात में। तो क्या पैगाम देना चाहेंगे जो यहाँ पर टूरिस्ट आते हैं या कहीं और जाते हैं घूमने के लिए, तो उनको क्या पैगाम दें? मैं ये एहतियाती तदाबीर कोविड की क्या? कि बस हाथ ना मिलाएं किसी से, और मास्क पहने, सैनिटाइज़र अपने पास रखें, और बहुत ख्याल करें अपना, एहतियात करें अपनी, और ज़्यादा क्राउडेड प्लेसेस में मत जाएं, और गले वगैरह ना मिलें। अच्छा आखिर में ईद आने वाली है, तो अपने दोस्तों को कोई पैगाम दें? दोस्तों को बस यही पैगाम देना चाहती हूँ। घर भी है, घूमने जाना भी है, जी। यही से देते पैगाम। ईद मुबारक टू एवरीवन। बस जी राजी, जिस तरह कि यहाँ पर हमने कुछ छोटे बच्चे थे, उनसे बात की, तो हम इस तरह आगे जाएंगे, मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, जिस तरह के हमने आपको अयूबिया के हालात दिखाए कि वहाँ पर जिस तरह के रमज़ान में और कोविड-19 की वजह से टूरिस्ट इस दफ़ा बिल्कुल नहीं आए, जिस तरह हमने आपको दिखाया कि मकामी लोग ही वहाँ पर और चंद टूरिस्ट वहाँ पर मौजूद थे, जिसकी वजह से हमने मकामी लोगों से बात की, आपको मसाइल दिखाए। इस तरह हम अभी मौजूद हैं नथिया गली, और नथिया गली में इस वक्त बारिश शुरू हो गई है, और यहाँ पर कुछ गहमा गहमी नज़र में आ रही है कि कुछ टूरिस्ट मौजूद हैं। हमारे साथ चंद टूरिस्ट आए हैं, वो कहाँ से आए हैं, और रमज़ान मुबारक में जिस तरह के कोविड भी है, लेकिन वो उसके बावजूद भी आए हैं। तो नथिया गली में अयूबे से कदर बेहतर रहते हैं, आप उनसे पूछते हैं वो कहाँ से आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। जी हम हरीपुर से आए हैं, मेरा नाम सैयद पीर मोहम्मद शाह है। तो आज हम रमज़ान शरीफ का रोज़ा गुजारने के लिए हमने नथिया गली का रुख किया है, और आज मौसम भी बहुत अच्छा है, और यह है कि रश उतनी ज़्यादा नहीं है, लोग SOPs पे अमल करना चाहिए। वैसे घूमने के लिए गवर्नमेंट को चाहिए था कि इस दफ़ा टूरिस्ट स्पॉट को बंद नहीं करना चाहिए था ईद पर जो भी टूरिस्ट आते हैं उन्हें चाहिए कि वो SOPs और मास्क का इस्तेमाल करें। लेकिन जिस तरह की आप देख रहे हैं कि गवर्नमेंट ने आने वाली 8 तारीख से ईद के दिनों में बिल्कुल मुकम्मल लॉकडाउन, इन इलाकों में आप 8 दिन बिल्कुल नहीं आ सकते।
تو کیا کہتے ہیں یہاں کے مقامی لوگ یا جس طرح کہ ابھی آپ نے بات کی اگر SOPs پہ عمل درآمد کروا کے یہاں پر ٹورزم کھولی جائے تو لوگوں کو سیاحت کے اچھے مواقع مل سکتے ہیں؟ جی بیسیکلی میں کاغان سے تعلق رکھتا ہوں اور ہماری بھی ایک ٹورزم سے بزنس ہمارا بھی ریلیٹڈ ہے، تو ہمیں لوگوں کا پتہ ہے کہ ان کا سال بھر کا یہیں سے انکم جنریٹ ہوتی ہے، تو گورنمنٹ کو ان کا خیال کرنا چاہیے. لوگوں نے کروڑوں روپے کی انویسٹمنٹ کی ہوتی ہے، کروڑوں روپے کے ہوٹلز، وہی 2-3 اگر دیکھا جائے تو یہ سیزن بھی یہ 3-4 ماہ 3 مہینوں کا سیزن ہوتا ہے، خاص کر رمضان کے بعد شروع ہوتا ہے اور بڑی عید تک جاتا ہے. پر یہاں پہ گورنمنٹ نے جو اس دفعہ عید پر پابندی لگائی ہے اس سے لوکل لوگوں کے، جس طرح میں آپ کو کاغان اور ناران کا بتاؤں وہاں پہ ہوٹلز کو نہیں کھولنے دے رہے، تو اس کی وجہ سے ہم لوکل لوگوں کا جو بزنس ہے وہ بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے اور وہ لوگوں کی ساری سال کی جو محنت ہوتی ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے. دوسری بات یہ مقامی لوگوں کو روزگار بھی، ناظرین جس طرح کی ابھی انہوں نے بھی بات کی کہ ان کو ایسی حکومت بھی کوئی فیسلٹی نہیں دے رہی یا ایسی کوئی مراحت نہیں دے رہی جس طرح کہ یہاں کے منتخب نمائندوں کو چاہیے، جس طرح ہماری بات مقامی لوگوں سے بھی ہوئی کہ ٹھیک ہے لاک ڈاؤن میں ہونا چاہیے، جس طرح کی بیماری ایسی ہے کہ ان لوگوں کو یہاں پر SOPs پہ درآمد نہیں کرتے، ان علاقوں میں لاک ڈاؤن لگتا ہے، بیماری وبا بھی ہے، پر یہاں کے نمائندگان کو بھی چاہیے کہ اپنے علاقوں میں جب ووٹ لے کے جاتے ہیں تو ان کو واپس ان کو پوچھے بھی. اس طرح ہمارے ساتھ ایک اور بھائی ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کہاں سے آئے ہیں؟ میں بھی ہری پور سے ہی آیا ہوں. اچھا کیا کہتے ہیں؟ اچھا ہے یہاں کا انوائرمنٹ ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، لیکن لاک ڈاؤن کے دوران جو ہے نا جی بڑے لوگ اس چیز سے متاثر ہوئے ہیں کہ بھئی آنا جانا ان کے لیے جو ہے نا جی مشکل ہوتا جا رہا ہے. تو آگے عید کی چھٹیاں بھی ہیں، تو کووڈ کی وجہ سے جو حکومت نے جو SOPs جو ہے وہ ان پر لگائے ہیں، تو ٹھیک ہے اب لوگ خیال کریں گے، اپنی احتیاطی تدابیر کو جو ہے جی وہ کریں گے انشاءاللہ. تو ویسے عوام کو بھی چاہیے کہ وہ ہر چیز کا خیال رکھے، کیونکہ یہ بیماری تو ہے ہی ہے، ہم اس سے ڈینائی نہیں کر سکتے. ہمارے جو نیبر کنٹری ہے اس کی جو بھی اس ٹائم کرنٹ سچویشن ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے، جو کہ ہم میڈیا میں ہی دیکھ سکتے ہیں. ہم نے وہاں پر جا کر تو دیکھا نہیں ہے، لیکن ہم نے میڈیا میں جو دیکھا ہے تو اس سے ہم جو ہے جی ان کے لیے دعا گو بھی ہیں کہ اللہ پاک ان کے لیے خیر کی برکت عطا فرمائے، تو ہمارے لیے بھی اللہ پاک جو ہے جی خیر عطا فرمائے. تو بس باقی ویدر کا کیا کہیں گے؟ ماشاءاللہ یہاں پر بہت اچھا تھا، بارش شروع ہو گئی، اتنی گرمی تھی کہ یقین والے اب وہاں پر سوچ رہے تھے کہ کوئی میرپور چلے جائے، خانپور ڈیم چلے جائیں یا کہیں آگے پیچھے اس طرح جو ہے چلے جائے وہاں پر ناگ وغیرہ کرائیں. لیکن وہ دوست تھے وہ کہتے ہیں کہ یار آؤ ایبٹآباد جاتے ہیں. ایبٹآباد سے ہم گئے تو پھر نتھیا گلی آ گئے، تو نتھیا گلی جیسے ہی پہنچے تو بارش اسٹارٹ. آپ نے جیسے بھی کہا گرمی، ابھی آپ نے دیکھا ہوگا ہم ابھی تھوڑی دیر پہلے ایوبیا تھے، ایوبیا موسم جو ہے بالکل کلیئر تھا، وہاں پہ نہ بادل نہ بارش. یا نتھیا گلی جیسے پہنچے تو ویدر چینج ہو گیا. تو جس طرح بھی آپ نے دیکھا کہ انسان کا ایسے موسم میں انسان کی فیلنگز بھی چینج ہو جاتی ہیں اور اس کی جو کچھ دیر کے لیے جو ہے نا اس کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ بالکل وہ ایک جنت کے ماحول میں ہو رہا ہے. تو کیا حکومت کو SOPs کے ساتھ کھولنا چاہیے کہ آنے والے دنوں میں حکومت سیاحوں کو مواقع ملنے چاہیے؟ حکومت اپنی طرف سے جو بھی ریسٹرکشنز کر سکتی تھی انہوں نے کی ہیں، لیکن ہماری عوام نہیں سدھرتی. ہماری عوام کوئی بھی احتیاطی تدابیر استعمال نہیں کرتی. صرف یہ ماسک لگانا یہ ماسک لگانا کوئی انف نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت کچھ ہے. لیکن بہرحال چلے کچھ لوگ اب ظاہری بات ہے جیسے ہم مسلمان ہیں، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہم لوگ وضو کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، ہم لوگ ان بیماریوں کو اتنا نہیں سیریس نہیں لیتے، ٹھیک ہے. لیکن جو کہ بس اب یہ چیزیں اب ہیں جو کہ جو ہے اوور آل کنٹریز میں جو ہے نا جی اوور آل ورلڈ میں جو ہے جی اس چیز کا جو ہے نا جی وہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ کووڈ بالکل جی وبا ہے، کووڈ ہے، احتیاطی تدابیر بھی نہیں کر سکتے ہم اس کو جو ہے نام یہ بھی نہیں کہہ سکتے بھائی نہیں ہے. ظاہری بات ہے کہ بھائی سامنے جو نظر آ رہا ہے وہ جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے ہم تو اس کو دیکھیں گے نا. تو برل ٹھیک ہے، برل پھر بھی ہم لوگ اپنی انجوائمنٹ تو نہیں چھوڑ سکتے نا، ٹھیک ہے. یہ کیا کہتے ہیں باقی ابھی ہمارے جو دوست ہیں باقی سارے یہ بھی ہمارے ساتھ ادھر ویدر ہی انجوائے کرتے آئے ہوئے ہیں. جی یہاں پر ہمارے ساتھ ایک مقامی بھائی بھی موجود ہے، ان سے پوچھتے ہیں کہ جس طرح کے پچھلے رمضان میں یہاں پر بہت گرما گرمی، بہت راشی، کووڈ بھی تھا، لیکن اس دفعہ بالکل یہاں پہ لوگ نہ ہونے کے برابر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک جی. کہاں کے رہنے والے؟ میں مقامی نتھیا گلی کا رہنے والا. یہاں کا مقامی جی. کیا بزنس؟ میرا اپنا چکن کا کاروبار ہے. چکن کا کاروبار. جی جی. تو اس دفعہ رمضان میں ابھی جیسا ہم یہاں موجود ہیں، ایوبیا کی سائڈ سے ہم ابھی ہو کر آئے، وہاں پر بالکل ہی نہ ہونے کے برابر رش ہے. تو یہ مقامی لوگ اگر کاروبار ان لوگوں کا سیاحت کے ساتھ یہ جہاں پہ یہاں پہ ٹورسٹ آتے ہیں ان کے ساتھ ہوتا ہے، تو کیسے یہاں پہ گزر بسر ہوتا ہے مقامی لوگوں کا؟ کہ ہمارا جو روزگار جو ہے نا زیادہ تر ٹورسٹ کے ساتھ ہی ہے نا، برل ٹورسٹ نام کا بھی نہیں ہے یہاں پر اس ٹائم. کیا وجہ ہے اس دفعہ؟ تو بالکل ہی اس دفعہ پہلے پھر کچھ تھا، اس سے رمضان سے پہلے آتے تھے لوگ، اس ٹائم تو کچھ بھی نہیں ہے. کیا نام اس کا رمضان میں تو بالکل کیسے یہاں کے لوگوں کا روزگار، کیونکہ جیسے بھی آپ نے کہا کہ لوگوں کا روزگار ان ٹورسٹ کی وجہ سے ہے، تو یہ مقامی لوگ کیسے گزر بسر کرتے ہیں؟
बस क्या करें जी, क्या गुजारा तो करना पड़ता है। मुकामी नुमाइंदे यहाँ से आपने वोटें देकर जो असम्बली में भेजे हुए हैं, बड़े बड़े नाम हैं हज़ारा के, तो उन्होंने आपके लिए उनको वापस आपको नहीं पूछा? नहीं, उन्होंने भी कुछ नहीं पूछा जी, कोई नहीं पूछता कि यहाँ पर, बस अपने वो जब काम निकलता है उन्होंने नहीं पूछा आप उनसे उनके पास गए या उनके आपने कुछ? यहाँ बहुत बात की है उनके साथ भी बातें की हैं, उनके कहा है कि यार हमारा यहाँ पे इलेक्टेड MNA कौन? MNA मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब हैं और MPA यहाँ सरदार नलोटा साहब हैं। देखिए उनको भी देखें, अगर वो देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम, तो इस आवाम को, जैसे मैं आपको बताऊं, हम अयूबिया से होके आए, इन नथिया गली गलियात में जो हालात हैं, यहाँ के लोगों की जो बातें हैं, उसमें आगे आने वाले दिनों के जैसे हालात जा रहे हैं, तो बिल्कुल अगर यहाँ के नुमाइंदे जिस वक्त यहाँ पे वोट लेते हैं, इनसे बड़े बड़े बातें करते हैं, लेकिन इन आवाम का वापस आके पूछना भी चाहिए। तो क्या मैसेज देंगे? हम ये मैसेज देंगे उनको कि यार हमारे जो रोज़गार हमारा 2-3 महीने का सीज़न है, उसके बारे में हमारे लिए सोचा जाए, क्योंकि लोग फाका कशी पे आ जाएंगे, मजबूर हो जाएंगे, खुदकशियाँ करने पर मजबूर हो जाएंगे लोग। तो बराए मेहरबानी करके हमारा ये 2 महीने का या 3 महीने का सीज़न है, इस लॉकडाउन में ना गुजारें। ये SOPs कोई ऐसा हम उस पर पूरा ऐसा अमल करें कि यहाँ पर आपका रोज़गार भी चलता रहे, रोज़गार हमारा चलता रहे, हम उनके SOPs पे पूरा अमल करेंगे। जी नाज़रीन, बिल्कुल जिस तरह के हम आज के प्रोग्राम में हमने आपको गलियात, जिस तरह अयूबिया और यहाँ पर अभी हम मौजूद हैं नथिया गली में, यहाँ के जिस तरह के टूरिस्ट बिल्कुल इन दिनों में ना होने के बराबर हैं, जिसकी वजह यहाँ पे मैन जो मकामी लोग यहाँ के जो रिहायशी हैं, उनका रोज़गार ख़त्म होना, और उनके लिए ज़ाहिर बात है उनका यही वसीला था रोज़गार का कि 2-3 माह में वो कमाते हैं, 4 महीने यहाँ पे कमा के, तो फिर सीज़न ही होता है उनका, फिर आगे सर्दियाँ होती हैं, सर्दियों में वो वही जमा पूंजी खर्च करते हैं, लेकिन उनके रोज़गार बंद होने की वजह से यहाँ के मकामी लोगों को भी बहुत ही मसाइल का सामना है। तो इन लोगों का यही कहना है कि उन्होंने दरख्वास्त की अपने यहाँ के इलेक्टेड नुमाइंदों से भी कि हमें यहाँ पर आके कुछ ऐसा बिल्कुल ख़ास तौर पे कुछ SOPs के हवाले से, जिस तरह उन्होंने कहा, हम अमल दरामद कराएंगे, हमारे कारोबार खोले जाए। नाज़रीन, के साथ हमारे आज का प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होने जा रहा है। अगले प्रोग्राम के साथ फिर हाज़िर होंगे। अपने मेज़बान महर सीमा आपको इजाज़त दे, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।